نون التاکید خفیفت ساکنت و مشددت مفتوحت مع غیر الالف تختص بالفعل المستقبل فی الامر والنهی والاستفهام والتمنی والعرض والقسم وقلت فی النفی ولزمت فی مثبت القسم وکثرت فی مثل اما تفعلن وما قبلها مع ضمير المذكرين مذموم ومع المخاطبة مكسور وفيما عدا ذلك مفتوح. اچھا بھائی نون تاکید، بھائی نون تاکید آپ نے پڑھا ہے بھائی دو قسم پر ہے، ایک نون خفیفہ ہے اور ایک نون ثقیلہ ہے، جی خفیفہ، تو وہی بات صاحب کافی آپ کو بتلا رہے ہیں بھائی نون التاکید، نون تاکید جو ہے خفیفتن ساکنتن، خفیفہ ساکنہ ہے تو یہ نون خفیفہ ہے، ومشددتن اور ایک کیا ہے نون تاکید مشددہ ہے، مفتوحتن مع غیر الالفی اور یہ جو مشددہ ہے یہ مفتوح ہوتا ہے غیر الف کے ساتھ، بھائی اس کے ساتھ غیر الف کے ساتھ بھائی، تو نون تاکید دو قسم پر ہوا، ایک خفیفہ ساکنہ ہوا اور ایک مشددہ ہوا، اور جو وہ جو نون مشددہ ہے وہ مفتوح ہوتا ہے غیر الف کے ساتھ، جیسے اضربن اضربن، دیکھیے نون پر کیا پڑھ رہے ہیں آپ بھائی فتحہ پڑھ رہے ہیں، ہاں الف کے علاوہ کے ساتھ مفتوح ہوگا، الف ساتھ آ جائے اس سے پہلے تو پھر یہ مکسور ہوگا، جیسے تثنیہ میں کیا کہیں گے اضربانی، دیکھا نون پر کیا پڑھا آپ نے کسرہ پڑھا، صورت سمجھ میں آئی، تو بغیر الف کے یہ نون مشدد جو ہے مفتوح ہوگا اور الف کے ساتھ کیا ہوگا مکسور ہوگا، بھائی مکسور ہوئے الف کے ساتھ مکسور اس لیے ہوگا کہ اب اس کی مشابہت آ گئی نون تثنیہ کے ساتھ، اور جیسے نون تثنیہ الف کے بعد ہوتا ہے یہ بھی کس کے بعد آ رہا ہے، جیسے وہ الف کے بعد ہوتا ہے یہ بھی الف کے بعد آیا تو اس کے مشابہ ہوا اور وہ تو مکسور ہوتا ہے، تو اس کو بھی کیا پڑھتے ہیں مکسور، تو اضربانی بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، اسی طرح جمع کے اندر بھائی اضربنانی، بھائی دیکھا یہاں بھی کیا آیا، اس سے پہلے نون سے پہلے الف آیا تو اب اس نون پر کیا پڑھا آپ نے کسرہ پڑھا بھائی اضربنانی، تختص بالفعل المستقبلی اور یہ خاص ہے کس کے ساتھ، فعل مستقبل کے ساتھ، فی الامر والنہی امر میں ہوگا، والنہی نہی میں آئے گا، والاستفہام میں استفہام میں، تمنی میں، عرض میں اور قسم میں بھائی، تو فعل مستقبل کے ساتھ جو امر نہی استفہام تمنی عرض اور قسم میں آئے بھائی، وجہ اس کی یہ کہ یہ سارے جو ذکر ہوئے امر نہی استفہام تمنی عرض اور قسم یہ طلب کے لیے آتے ہیں، یہ کس لیے آتے ہیں طلب کے لیے آتے ہیں، دیکھو اضرب امر کہتے ہیں کوئی کام طلب کرتے ہیں، نہیں کے اندر لا تضرب کسی سے فعل کے ترک کو طلب کیا جاتا ہے، استفہام میں بھی طلب ہے، تمنی میں بھی طلب ہے، حرف میں بھی کیا ہے طلب اور قسم میں بھی، تو یہ طلب کے لیے آتے ہیں، اور یہ نون تاکید جو ہیں دونوں، یہ دونوں بھی طلب میں تاکید پیدا کرنے کے لیے ہیں بھائی، یہ بھی کس لیے ہیں طلب میں تاکید پیدا کرنے کے لیے ہیں، اور طلب کے لیے یہ چیزیں آتی ہیں تو ان کے ساتھ کیا آئے گا جی نون تاکید آئے گا بھائی، نون تاکید کس لیے آتا ہے بھائی طلب میں تاکید پیدا کرنے کے لیے، اور طلب کے لیے یہ پانچ چھ چیزیں آتی ہیں تو ان سب کے ساتھ کیا آئے گا نون تاکید آئے گا، امر نہیں ان کی مثالیں بھی دیکھ لو بھائی، امر کی مثال جیسے اضربن، کیا مثال ہے امر کی دیکھا، یا اضربن نون خفیفہ بھی آ سکتا ہے اور نون ثقیلہ، نہیں کی مثال لا تضربن یا لا تضربن، دونوں مثالیں بھائی، استفہام کی مثال حل تفعلن یا حل تفعلن خفیفہ یا ثقیلہ لیں، تمنی کی مثال
لیتک تخرجن، لیتک تخرجن، یہ تمنی کی مثال ہے بھائی، دیکھا انہوں نے سقیلا رہا ہے یا خفیفہ لے آؤ، لیتک تخرجن. عرض کی مثال جیسے الا تنزلن بنا فتصیب خیرا، الا تنزلن بنا فتصیب، یا نون خفیفہ لے آؤ، الا تنزلن بنا فتصیب خیرا. اور قسم کی مثال جیسے واللہ لا فعلن کذا. وقلت فی النفی، اور بڑا قلیل ہے نون تاکید فی النفی، کس کے اندر؟ نفی کے اندر بھائی، نفی بھائی، نفی کے اندر طلب تو نہیں لیکن اس کے اندر بھی نون تاکید آ جاتا ہے. کیوں آتا ہے؟ وجہ یہ کہ اس کی مشابہت نہیں کے ساتھ ہے. لا تضرب، دیکھا یہ نہیں ہے، اور لا تضرب یہ کیا ہے؟ نفی. تو نفی کی مشابہت ہے کس کے ساتھ؟ نہیں کے ساتھ. لہذا اس کے اندر بھی کیا لے آتے ہیں؟ نو، اگرچہ اس کے اندر طلب نہیں لیکن پھر بھی نون تاکید اس میں لے آتے ہیں بھائی. ولازمت فی مثبت القسم، اور لازم ہے کس کے اندر؟ مثبت قسم کے اندر بھائی. بھائی مثبت قسم کے اندر اگر آگے فعل جواب قسم فعل آ رہا ہو تو وہاں پر کیا کیا جاتا ہے؟ نون تاکید کا لانا لازمی ہے بھائی. جیسے جواب قسم کے اندر بھائی مثبت ہو تو پھر لام تاکید لاتے ہیں، اسی طرح نون اگر جملہ فعلیہ ہو تو پھر نون تاکید کا لانا بھی ضروری ہے. جیسے آپ کیا کہیں گے؟ واللہ لأضربن زیدن، واللہ لأضربن زیدن. وجہ یہ کہ قسم کے ذریعے فعل میں تاکید پیدا کی جاتی ہے. آپ کہنا چاہتے تھے میں زید کی پٹائی کروں گا، اب اس میں آپ نے قسم کے ذریعے کیا پیدا کر دی؟ تاکید، کہ میں ضرور بھی ضرور ایسا کروں گا. تو اور قسم فعل کے ساتھ متصل ہوتی ہے یا یہ امر منفصل ہے؟ اللہ کہے بھائی اس سے پہلے آ رہا ہے، قسم اس سے پہلے آ رہی ہے، یہ امر منفصل ہے فعل کے ساتھ جڑے. تو جب امر منفصل کے ذریعے فعل میں تاکید پیدا کر دی تو یہ ناپسندیدہ ہے کہ امر منفصل سے تو آپ تاکید پیدا کریں اور امر متصل کے ذریعے تاکید پیدا نہ کریں. تو جب امر منفصل کے ذریعے تاکید پیدا کر دی ہے اور امر متصل کے ساتھ بھی تاکید پیدا کرنا ممکن ہے تو اس کو بھی کیا کرنا چاہیے؟ ساتھ لانا چاہیے، اور لایا جائے گا، لازمی ہے. صورت سمجھ میں آگئے بھائی؟ تو کیا کہیں گے؟ واللہ لأضربن. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ کیوں لے کر آئے؟ کیونکہ آپ قسم کیا ہے؟ امر منفصل. جب امر منفصل کے ذریعے اضربوں میں تاکید پیدا کر دی ہے تو ساتھ امر متصل کے ذریعے بھی کیا کرنا ضروری ہے؟ اب تاکید پیدا کرنا ضروری ہے. وَكَثُرَتْ فِي مِثْلِ اِمَّا تَفْعَلَنَّ، اور کثیر ہے اس قسم کے مثالوں میں. اِمَّا تَفْعَلَنَّ اس سے مراد ہے، یہ اِمَّا تَفْعَلَنَّ اصل میں ہے اِن مَا تَفْعَلَنَّ. اِمَّا اِن مَا ہے بھئی، اِن شرطیہ اور مَا تاکید کے لیے آیا بھئی. بھئی آپ نے پڑھا ہے نہیں کبھی ادوات شرط کی تاکید کس کے ذریعے پیدا کرتے ہیں؟ ماں لاتے ہیں ان کے ساتھ بھائی. کبھی کیا لے آتے ہیں؟ ماں لے آتے ہیں. تو کہتے ہیں جب ماں لے آتے ہیں تو ان کے ساتھ ماں آیا، ان ماں ہوا، پھر بھائی نون ساکن آیا کس سے پہلے؟ میم سے پہلے. اور آپ نے پڑھا ہے یرمیلونا کے حروف سے پہلے نون ساکن آ جائے تو اس کو اسی کے جنس سے بدل کر اس میں کیا کرتے ہیں؟ ادغام. تو یہ یہاں بھی نون کو میم کر کے میم میں ادغام کیا، کیا بن گیا؟ اما. تو یہاں اب آپ مجھے بتائیے، یہ حرف ادوات شرط یہ مقصود ہے یا آگے جو فعل ذکر ہوتا ہے وہ مقصود ہوتا ہے؟ جو آگے آنے والا فعل ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ مقصود. تو جب غیر مقصود کی آپ تاکید لے آئیں کلام کے اندر تو آپ ضروری ہے کہ مقصود کی بھی کیا لے کر آؤ؟ تاکید لے کر آؤ، تاکہ کہیں مقصود کا درجہ غیر مقصود سے کم نہ ہو جائے بھائی. تو جب ان کی تاکید ماں سے لائے ہیں تو آگے جو فعل جو مقصود ہے اس کی بھی تاکید کس کے ساتھ لے کر آئیں گے؟ نون تاکید کے ساتھ.
اما تفعلن، سورت سمجھ میں آگئی بھائی، یا اما تفعلن. وما قبلها مع ضمیر المذکرین مذموم ومع المخاطب. جی وما قبلها اور نون تاکید کا ما قبل مع ضمیر المذکرین، مذکرین سے کیا مراد ہیں؟ جمع مذکر. کون کیا مراد ہیں؟ جمع مذکر. کہتے ہیں جمع مذکر کی ضمیروں کے ساتھ نون تاکید کا ما قبل جو ہے مضموم، وہ کیا ہوگا؟ مضموم ہوگا. دیکھو اضرب اضربا اضربو، دیکھا یہ جمع ہے بھائی، واو کس کی ضمیر ہے؟ اضربو میں جمع مذکر کی ضمیر ہے. اس کے بعد اگر کیا لے آؤ بھائی، نون ثقیلہ یا خفیفہ لے آؤ، تو اس نون ثقیلہ یا خفیفہ کا ما قبل کیا ہونا چاہیے؟ کیا ہوگا؟ مضموم ہوگا. کیسے پڑھیں گے؟ اضربن. کیا پڑھیں گے؟ اضربن یا اضربن. یہ بھائی نون ثقیلہ یا خفیفہ کا ما قبل جمع مذکر کی ضمیروں کے اندر مضموم کیوں ہوگا؟ تاکہ یہ اس بات پر دلالت کرے کہ یہاں پر واو حذف ہوا ہے، یہ ضمہ بتلائے گا یہاں پر کیا گرایا گیا ہے، واو گرایا گیا ہے بھائی. تو اضربن پڑھیں گے. سورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وما قبلہا مع ضمیر المذکرین مضموم، اور نون تاکید کا ما قبل جمع مذکر کی ضمیر کے ساتھ مضموم مضمون ہوگا. ومع المخاطبت مقصور، اور واحد مؤنث مخاطبہ کی ضمیر کے ساتھ ما قبل اس کا مقصور ہوگا. کیسے ہے بھائی؟ اضرب اضربا اضربو اضربی، دیکھا اضربی آیا بھائی، یہاں کون سی ضمیر آ رہی ہے؟ واحد مؤنث مخاطبہ کی ضمیر اضربی، تو ایک عورت پٹائی کر. اب یہاں پر نون خفیفہ یا ثقیلہ لاتے ہیں تو کیسے پڑھیں گے؟ اضربن یا اضربن، خفیفہ میں کہیں گے اضربن، ثقیلہ میں کیا کہیں گے؟ اضربن. یہ ان کا ما قبل مقصور اس لیے ہے تاکہ یہ دلالت کرے کہ یہاں پر کیا ہے، یا محذوف ہے. صورت سمجھ میں، یہ التقاء ساکنین کی وجہ سے یا گر گئی بھائی. دیکھا اضربو تھا، اضربو کے آخر میں نون ملایا تھا، کیا بن گیا تھا؟ اضربن. تو اجتماع ساکنین آیا تھا، واو کو کیا کر دیا؟ گرا دیا، اضربن ہوا. یہاں پر بھی اضربی یا تھی، یا کے بعد نون ثقیلہ یا خفیفہ ملا ہے، اضربین. تو اجتماع ساکنین لا غیر حدی ہی آیا، یا کو کیا کر دیا؟ گرا دیا، اضربن ہوا. وفیما ادا ذالک مفتوح، اور ان کے علاوہ کے اندر کیا ہوگا؟ کیا مفتوح ہوگا؟ نون ثقیلہ یا خفیفہ کا ما قبل بھائی، نون ثقیلہ یا خفیفہ کا ان کے علاوہ میں مفتوح ہوگا. جی لیکن سب کے اندر نہیں بھائی، کچھ کا آگے استثناء کرنے لگے ہیں صاحب کافیہ. وتقول فی التثنیۃ وجمع المؤنث اضربانی و اضربنانی. بھائی یہاں تک یہ جو کہا نا انہوں نے وفیما ادا ذالک مفتوح، یہاں تک نون ثقیلہ اور خفیفہ دونوں کی بات چل رہی تھی، اب صرف ثقیلہ کی بات کرنے لگے ہیں. وتقول فی التثنیۃ، اور آپ تثنیہ کے اندر کہیں گے. وجمع المؤنث، اور جمع مؤنث کے اندر کہیں گے. تثنیہ میں کیسے کہیں گے؟ اضربانی. کیا کہیں گے؟ اضربانی. اور جمع مؤنث میں کیسے کہیں گے؟ اضربنانی. اچھا یہ بنے کیسے بھائی؟ اضرب تثنیہ کا صیغہ بناؤ ذرا، اضرب اضربا، اس کے آخر میں نون ثقیلہ ملایا، کیا بن گیا؟ اضربانی. اچھا جمع مؤنث کا ذرا بناؤ، اضرب اضربا اضربو اضربی اضربا اضربنا. اب اس کے ساتھ نون ثقیلہ ہم نے ملانا تھا تو اضربنا ہوا، اور تین نون اکٹھے ہو گئے، اور تین نونوں کا جمع ہونا ثقیل ہے بھائی، ناپسندیدہ ہے، تو درمیان میں الف بڑھا دیا، کیا پڑھا بھائی؟ اضربنانی اضربنان. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو ان دو میں ما قبل میں دیکھو الف آ رہا ہے،
جبکہ ان کے علاوہ جو باقی صیغے ہیں ان میں مفتو آئے گا. دیکھو کون کون سے صیغے نکل گئے بھائی. جامع مذکر میں کیا کہا تھا انہوں نے؟ ما قبل کیا ہوگا؟ مضموم. اور واحد مؤنث کے اندر انہوں نے کیا کہا تھا؟ مقصور ہوگا. اور تثنیہ کے صیغوں میں کیا کہیں گے؟ اضربانی. اور جمع مؤنث کے اندر بھی کیا لے کر آئیں گے؟ الف لے آئیں گے. اضربنانی. باقی جتنے صیغے رہ گئے ان سب کے اندر ان کا ما قبل کیا ہوگا؟ مفتو ہوگا. ولا تدخلهما الخفیفت. اور ان دونوں پر یعنی تثنیہ اور جمع مؤنث پر نون خفیفہ داخل نہیں ہوتا بھائی. ان دونوں پر نون خفیفہ. تو اس لیے میں نے کہا اضربانی اور اضربنانی یہ ثقیلہ ہیں بھائی. ثقیلہ خفیفہ نہیں پڑھ سکتے ان کو بھائی. اچھا بھائی اس پر اشکال ہوتا ہے بھائی اضربانی و اضربنانی کہ بھائی یہاں تو اجتماع ساکنین علی غیر حد ہی لازم آ رہا ہے. اضربانی دیکھا الف بھی ساکن اور نون مشدد کا پہلا نون بھی کیا ہے؟ کیونکہ نون مشدد دو نون ہے پہلا ساکن اور ثانی کیا ہے؟ متحرک. تو الف بھی ساکن پہلا نون بھی ساکن اجتماع ساکنین آیا. اسی طرح اضربنانی اس کے اندر بھی الف ساکن اور پہلا نون بھی ساکن ہے تو یہ اجتماع ساکنین علی غیر حد ہی آیا بھائی. تو جواب یہ بھائی کہ اضربانی میں ٹھیک ہے ہم مانتے ہیں اجتماع ساکنین آ رہا ہے لیکن اگر ہم اس الف کو گرا دیں تو پھر کیا رہ جائے گا؟ اضربن. پھر تو واحد کے صیغے کے ساتھ اس کا التباس لازم آئے گا. کس کے ساتھ التباس لازم آئے گا؟ واحد کے صیغے کے ساتھ التباس لازم آئے گا. اور التباس سے بچنا بھی بڑا ضروری ہے اس لیے یہاں پر اجتماع ساکنین کیا ہے؟ جائز ہے. اور اسی طرح اضربنانی وہاں پر بھی بھائی ٹھیک ہے اجتماع ساکنین آ رہا ہے لیکن وہاں پر بھی اگر الف درمیان میں نہ لائیں الف کو گرا دیں تو تین نون جمع ہو جائیں گے اور تین نونوں کا جمع ہونا ثقیل ہے پسندیدہ نہیں ہے. صورت سمجھ میں آ گئے تو لہذا وہاں پر بھی اس لیے اجازت ہے اس طرح پڑھنے کی جائز ہے. صورت سمجھ میں آ گئے. نیز اس لیے بھی کہ بھئی یہ جو مشدد حرف ہوتا ہے یہ کا حرف واحد ہوتا ہے. کس کی طرح ہوتا ہے؟ گویا کہ ایک ہی حرف کی طرح ہے. گویا یوں کہ کیوں؟ کیونکہ بھئی دونوں حرف مشدد جو حرف مشدد ہے وہ زبان کی ایک ہی حرکت سے ادا ہو جاتے ہیں. جیسے مولانا دیکھو بھئی ابن ابن با پر ابھی شاد نہیں ہے. ابن کتنی مرتبہ ہونٹوں کو ملانا پڑا با کو ادا کرنے کے لیے؟ ایک مرتبہ. اب اسی با پر ذرا شاد لے آئیں ابن ہونٹوں کو کتنی دفعہ ملانا پڑا؟ ایک ہی دفعہ. کیا ہوا؟ ایک ہی دفعہ سے دونوں اکٹھے ادا ہو گئے. جیسے اسی طرح مدن ابھی غیر مشدد ہے میم اور دال مدن جی دال کے لیے زبان کو ایک ہی مرتبہ حرکت دینا پڑی بھائی. اب اسی دال پر ذرا شد لے آؤ مدن زبان کو کتنی دفعہ حرکت دینا پڑی؟ ایک ہی مرتبہ. تو جیسے حرف واحد زبان کی ایک ہی حرکت سے ادا ہوتا ہے حرف مشدد بھی زبان کی ایک ہی حرکت سے ادا ہوتا ہے تو گویا کہ یہ حرف واحد کے حکم میں ہوا. کس کے حکم میں ہوا؟ اور اس میں ثانی پر تو کیا ہے؟ پہلا نون نون ثقیلہ بھائی پہلا نون تو ساکن لیکن ثانی نون پر کیا پڑھ رہے ہیں آپ؟ کسرہ پڑھ رہے ہیں اضربانی اضربنانی. ثانی پر کیا پڑھ رہے ہیں؟ کسرہ. تو جب دونوں ایک ہی حرکت سے ادا ہوئے تو گویا یہاں ساکن ہے ہی نہیں اضربانی ساکن گویا ہے ہی نہیں بلکہ یہ نون ہی گویا ایک ہی نون ہے اور متحرک ہے. کس کے حکم میں ہو گیا؟ ایک ہی نون کے حکم میں اور وہ نون بھی کیسا ہے؟ متحرک ہے. تو اجتماع ساکنین تو گویا آیا ہی نہیں بھائی. تو یہ اجتماع ساکنین بھی لا اجتماع کی طرح ہے کیونکہ نون کیا آیا؟ مشدد آیا اور نون مشدد کیا ہوا؟ زبان کی ایک ہی حرکت سے ادا ہوا اور اس میں ثانی کیا ہے؟ متحرک ہے. تو گویا کہ یہ ایک ہی نون کے حکم میں ہو گیا اور وہ نون بھی کیا ہے؟ متحرک ہے. جب وہ متحرک ہے تو پھر تو اجتماع ساکنین لازم ہی. صرف الف گویا ساکن آیا آگے نون ساکن آیا ہی نہیں.
صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو دوبارہ سنو، بحث یہ ہوئے کہ اضربانی اضربنانی کے اندر اجتماع ساکنین لازم آ رہا تھا، تو جواب میں نے دیا ہے کہ اضربانی کے اندر اس لیے جائز، اس لیے کہ اگر الف کو گرا دیں گے تو اس کا التباس کس کے ساتھ لازم آئے گا؟ واحد کے صیغے کے ساتھ، اور اگر جمع مؤنث کے اندر ہم الف کو نہ بڑھائیں تو پھر وہاں کیا خراب، الف کو گرا دیں تو کیا خرابی لازم آئے گی؟ کہ تین نون جمع ہو جائیں گے. نیز یہاں پر یہ اجتماع ساکنین بھی کس کی طرح ہے؟ لا اجتماع کی طرح ہے، گویا دو حرف ساکن اکٹھے آئے ہی نہیں. ولا تدخلهما الخفیفۃ، اور ان دونوں پر یعنی تثنیہ اور جمع مؤنث پر نون خفیفہ داخل نہیں ہوتا. بھائی کیوں نہیں داخل ہوتا؟ کہتے ہیں دیکھو، اگر نون خفیفہ تثنیہ پر داخل کریں، اضرب اضربا، اب نون خفیفہ لے آؤ بھائی، کیا پڑھیں گے؟ اضربان. اچھا، اور اسی طرح جمع مؤنث میں بھی لے آؤ اضربنا، نون خفیفہ لے آؤ اضرب نان، پھر الف بڑھائیں گے کیا رہ جائے گا؟ اضرب نان. تو اجتماع ساکنین آیا بھائی، الف بھی ساکن اور نون بھی، اضربان کے اندر بھی الف اور نون ساکن، اضرب نان کے اندر بھی الف اور نون ساکن، اجتماع ساکنین آیا، لہذا یہ جائز نہیں، یہ ان پر نہیں آئے. اس پر اشکال ہوتا ہے کہ یوں کرو بھائی، یہ الف کو گرا دو. کہتے ہیں بھائی تثنیہ کہ یہاں، ہاں جواب اس کا یہ کہ بھائی یہاں ہم الف کو نہیں گرا سکتے، اس لیے کہ نون ثقیلہ ہے اصل اور نون خفیفہ ہے اس کی فرع، اور اصل میں ہم نے الف کو گرایا تھا، اصل میں جب الف کو نہیں گرایا تو فرع کے اندر بھی الف کو نہیں گرائیں گے. تو لہذا چونکہ لے کر آئیں تو اجتماع ساکنین لازم آتا ہے، تو اب ان صیغوں میں نون خفیفہ آئے گا ہی نہیں بھائی. تو کہتے ہیں وَلَا تَدْخُلُهُمَا الْخَفِیفَةُ، اور تثنیہ جمع مؤنث پر نون خفیفہ داخل نہیں ہوتا، خلافاً لیونس، بخلاف امام یونس رحمہ اللہ کے، وہ فرماتے ہیں آ سکتا ہے. یہ تثنیہ جمع مؤنث میں بھی کیا ہے؟ نون خفیفہ آ سکتا ہے بھائی. وہ اس کو قیاس کرتے ہیں حالت وقف پر بھائی، جیسے حالت وقف میں اجتماع ساکنین جائز ہے، کہتے ہیں اسی طرح یہاں بھی اجتماع ساکنین جائز ہے. بھائی حالت وقف آپ دیکھتے نہیں، الحمدللہ آپ کس طرح پڑھتے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین، دیکھا آخر میں یا بھی ساکن نون بھی، بسم اللہ بھی پڑھ لیں، دیکھیں اس میں بھی آتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا بھی ساکن میم بھی ساکن، صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو جیسے وقت کے وقت اجتماع ساکنین جائز ہوتا ہے، اسی طرح یہاں وہ فرماتے ہیں کہ نون خفیفہ کے اندر بھی اجتماع ساکنین، لہذا پڑھ سکتے ہیں اضربان اور اضربنان بھائی. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ خلافاً لیونس کا، یہ معنی بخلاف یونس رحمہ اللہ کے، وہما فی غیرہما مع الضمیر البارز کالمنفصل فَإِن لَمْ يَكُن فَقَلْ مُتَّصِل. یہ ذرا مشکل بات ہے بھئی، غور سے سمجھنا. وَهُمَا، اور یہ دونوں نون تاکید جو ہیں خفیف اور ثقیلہ، فِي غَيْرِهِمَا، ان دونوں کے علاوہ میں، یعنی تثنیہ اور جمع مؤنث کے علاوہ میں، مَعَ الضَّمِيرِ الْبَارِزِ، ضمیرِ بارز کے ساتھ، کل منفصلی، کس کی طرح ہے؟ لفظ منفصل کی طرح ہے. فَإِن لَمْ يَكُنْ، اور اگر ضمیر بارز نہ ہو، فَقَلْ مُتَّصِلِ، یہ کس کی طرح ہے؟ لفظ متصل، کلمہ متصل کی طرح ہے، متصل. یہاں سے دراصل صاحب قافیہ معطل کا حکم بتلانا چاہتے ہیں کہ معطل بھئی، نحوی معطل مراد ہے بھئی، جس کے آخر میں کیا ہے؟ حرفِ علت ہے. کہ معطل کے ساتھ اگر نون خفیفہ یا ثقیلہ ملائیں تو کیسے ملائیں گے؟ وہاں تو آخر میں کبھی الف آئے گا، کبھی واو، اور کبھی یا، وہاں کیسے ملائیں گے اور کیسے پڑھیں گے بھائی؟ کہاں واو الف یا گریں گے، کہاں نہیں گریں گے، اور کہاں ان پر کون سی حرکت پڑھنی ہے، وہ بتلانے لگے ہیں آپ کو بھائی. جی اس کے لیے تھوڑا سا لکھ لیجئے بھائی، لکھ لیں پھر آپ کو بات سمجھ میں آئے گی، ورنہ ذرا مشکل بات ہے بھائی. تثنیہ اور جمع کے صیغوں کے علاوہ، تثنیہ اور جمع کے علاوہ
تثنیہ اور جمع کے علاوہ معطل کے صیغے دو قسم پر ہیں، تثنیہ اور جمع کے علاوہ، جلدی لکھو بھائی، جلدی، تثنیہ اور جمع کے علاوہ معطل کے صیغے دو قسم پر ہیں، یا تو ان کے ساتھ ضمیر بارز ملی ہوگی یا ضمیر بارز نہیں ملی ہوگی. لکھ لیا بھائی؟ تثنیہ اور جمع کے علاوہ معطل کے صیغے کتنی قسم پر ہیں بھائی؟ دو قسم پر، یا ان کے ساتھ ضمیر بارز ہوگی یا ضمیر بارز نہیں ہوگی. اچھا، اب اس کے نیچے ایک چھوٹا سا نقشہ بنا لو. جی، نقشے کے اوپر لکھیں پہلی سطر میں تثنیہ اور جمع کے علاوہ معطل کے صیغے، تثنیہ اور جمع کے علاوہ معطل کے صیغے بھائی. لکھ لیا بھائی؟ اس کے نیچے دو خط، ایک طرف کھینچیں، ایک دوسری طرف کھینچیں. ایک طرف لکھیں ضمیر بارز، دوسری طرف لکھیں ضمیر مستتر. ضمیر بارز اور ایک طرف لکھیں ضمیر مستتر. بات سمجھ میں بھی آ رہی ہے کہ نہیں بھائی؟ تثنیہ اور جمع کے علاوہ معطل کے صیغے کتنی قسم پر ہوئے کہ بعض کے اندر ضمیر بارز ہوگی اور بعض کے اندر ضمیر بارز نہیں ہوگی. اب آپ مجھے بتلائیے ضمیر بارز کن صیغوں میں آتی ہے اور ضمیر مستتر کن میں آتی ہے. پہلا صیغہ کون سا ہے بھائی؟ یضربو، مضارع کے صیغے نکالو بھائی. جی، یضربو. جی، اس کے ساتھ کوئی ضمیر ملی ہوئی ہے بارز بھائی؟ ضمیر بارز نہیں. تو یہ دوسری طرف لکھ لو بھائی، ضمیر مستتر میں لکھو واحد مذکر غائب، واحد مذکر غائب. اچھا، اگلا صیغہ کون سا ہے؟ یضربانی، تثنیہ تو نکال دو، ہم نے ابھی بتایا تثنیہ کے علاوہ. یضربونا، جی، اس کے ساتھ کوئی ضمیر بارز ہے یا مستتر ہے؟ ضمیر بارز ہے. واو، جی، اس کو اس طرف لکھو بھائی، جمع مذکر غائب. آگے چلیے، اگلا صیغہ کیا ہے بھائی؟ تضربو، اس کے اندر کوئی ضمیر بارز ہے؟ نہیں. واہ، یہ بھی لکھیں مستتر کے ساتھ بھائی، واحد مؤنث غائبہ، واحد مؤنث غائبہ. آگے چلیے، ضربت، تضربو تضربانی، تثنیہ کو تو نکال دو. آگے کیا ہے بھائی؟ یضربنا، جمع مؤنث کو بھی نکال دو، اوپر بات ہو چکی ہے، ان کو نکال دو. آگے چلیے بھائی، جی، تضربو، جی، یہ کون سا صیغہ؟ ضمیر مستتر ہے، بارز ہے، مستتر ہے. یہ کون سا صیغہ ہوا؟ واحد مذکر حاضر. آگے چلیے بھائی، تضربانی، تثنیہ کو نکال دو بھائی. تضربونا، جمع، اس میں ضمیر بارز ہے، مستتر ہے، بارز ہے، اس کو بارز کی جانب لکھیں. جمع مذکر حاضر. آگے چلیے بھائی، تضربینا، جی، اس کے اندر ضمیر بارز ہے، مستتر ہے، ضمیر بارز ہے. یہ تضربینا میں نون اعرابی ہے اور نون سے پہلے جو یا ہے یہ ضمیر ہے بھائی، اس کو بھی لکھیں ضمیر بارز کی جانب میں. واحد مؤنث مخاطبہ. آگے چلیے، تضربانی، یہ تثنیہ ہے بھائی، اس کو ہم نکال چکے ہیں. اس سے آگے چلیے، تضربنا، یہ بھی یہ جمع مؤنث ہے، اس کو بھی نکال چکے ہیں ہم بھائی. آگے چلیے،
حاضریبو ضمیر بارز کوئی ہے؟ اسی طرح نظریبو اس کے اندر بھی کوئی ضمیر بارز ہے؟ نہیں. تو ان دونوں کو بھی مستطر کی جانب لکھیں, واحد متکلم اور متکلم مع الغیر, بھائی دو صیغے اور آ گئے. صورت لکھ لی بھائی. جی بارز میں کتنے صیغے آئے؟ تین. کون کون سے صیغے آئے؟ جمع, ایک ایک بتاؤ. جمع, جمع مذکر غائب اور جمع مذکر حاضر اور واحد مؤنث مخاطبہ. اور جی مستطیر میں کتنے صیغے آئے؟ پانچ آ گئے بھائی. اول واحد مذکر غائب اور واحد مؤنث غائبہ اور واحد مذکر مخاطب اور واحد جی واحد متکلم اور متکلم مع الغیر بھائی. جی یہ پانچ صیغے آ گئے. تو اب یاد رکھو کہ جن کے آخر میں ضمیر بارز ہے, جن کے آخر میں کیا ہے؟ ضمیر بارز ہے, ان کے ساتھ جب نون ثقیلہ یا خفیفہ جوڑیں گے تو ایسا معاملہ کریں گے جیسے اس کو کسی الگ کلمے سے ملاتے ہوئے معاملہ کیا جاتا ہے. کیا کیا جاتا ہے؟ کسی الگ کلمے سے ملاتے ہوئے, جیسے کسی الگ کلمے سے ہم ایک کلمہ کو جوڑتے ہیں تو اس واو الف یا یا کے ساتھ جو معاملہ کرتے ہیں وہی معاملہ یہاں کیا جائے گا. اور اگر ضمیر مستطیر ہے تو پھر اس کے ساتھ وہ معاملہ کیا جائے گا جیسے کہ اسی کلمے کے جز کو ساتھ جوڑتے ہوئے کیا جاتا ہے, اسی کلمے کو. تو یاد رکھو نون ثقیلہ یا خفیفہ جب ضمیر بارز ہو تو یہ منفصل کلمے کی طرح ہیں, اور جب نون اور جب ضمیر مستطیر ہو تو یہ کس کی طرح ہیں؟ متصل کلمے. دیکھیے کتاب میں بھائی, وہما فی غیرہما, اور یہ نون ثقیلہ اور خفیفہ فی غیرہما ان دونوں کے علاوہ میں, کن دونوں کے علاوہ میں؟ نون تثنیہ اور تثنیہ اور جمع کے علاوہ میں مع الضمیر البارزی, کس کے ساتھ؟ ضمیر بارز کے ساتھ. کل منفصلی کس کی طرح ہیں؟ منفصل کی طرح ہیں. فَإِن لَمْ يَكُنْ, اور اگر ضمیر بارز نہ ہو, فَقَلْ مُتَّصِلِ, یہ کس کی طرح ہیں؟ متصل کی طرح ہیں, متصل کی طرح. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بچے؟ دیکھو اب مثالیں بناتے ہیں ہم, مثالوں سے بات سمجھ میں آئے گی بھائی. ایک ایک دو دو مثالیں ہر ایک سے کر لیتے ہیں بھائی. جی ضمیر بارز کی جانب میں لکھ لیں بھائی. جی جمع مذکر, جی اس کے نیچے لکھیں اغزو, اغزو غین زا واو الف, اغزو الف غین زا واو الف. اغزو جمع کا صیغہ ہے بھائی, اور جمع کے واو جمع کے بعد کیا لکھتے ہیں بھائی؟ الف لکھتے ہیں, یہ الف جمع کا ہے بھائی. یہ تو تھا جی. آگے لکھیں, اسی کے نیچے لکھیں ارمو, ارمو اسی کی طرح لکھیں, آخر میں واو اور الف ساتھ ملائیں ارمو. اس کے نیچے لکھیں اخشو, خشیہ یخشا سے ہے اخشو. لکھ لیا بھائی اخشو. تینوں کے آخر میں کیا رہا ہے؟ واو اور الف آ رہا ہے. اچھا جمع ان کے اوپر کیا لکھا تھا؟ جمع مذکر. اس کے ساتھ لکھ لو واحد مؤنث مخاطبہ, اس کے ساتھ ہی لکھ لو واحد مؤنث مخاطبہ. اور اس کے نیچے لکھو اغزی, اغزی
یا لکھنی ہے آخر میں بھائی واحد مؤنث کے صیغے ہیں، اس کے نیچے لکھیں ارمی یا کے ساتھ بھائی، ارمی اس کے نیچے لکھیں اخشے، اخشے یا لکھیں آخر میں شین پہ فتحہ لکھیں، اچھا ضمیر مستتر میں ذرا آئیں وہاں پر لکھیں، اس کے نیچے واحد مذکر کی مثالیں بھائی، واحد مذکر کی مثالیں وہاں لکھیں، پہلے نیچے اس کے پہلی مثال اغزو، آخر میں واو نہیں لکھنا، اغزو الف غین زا بس، اغزو لکھ لیا بھائی، اس کے نیچے لکھیں ارمی یعنی لکھنی آخر میں بھائی ارمی، نیم کے نیچے کسرہ بس، اس کے نیچے لکھیں اخشا شین پر فتحہ ہو بس اخشا، لکھ لیا بھائی، دیکھا وہ یہ بھائی، اب امر کی مثالیں دے دوں گا باقی سب کو اس پر آپ قیاس کر لینا، تو دیکھا گردان کیسے پڑھتے ہیں آپ کو اغزو کی، اغزو پہلا صیغہ اغزو، واو نہیں آخر میں، زا پر صرف ضمہ ہے، اغزو وا اغزو جمع کا صیغہ ہے واو آتا ہے ساتھ، پھر اغزی پھر اغزیا پھر اغزینا، صورت سمجھ میں آئی بھائی، اور اسی طرح بھائی، تو یہ جمع کے صیغے میں نے لکھوا دیے، واحد مؤنث مخاطبہ کے صیغے اور واحد مذکر، اب آپ مجھے بتائیے ان کے ساتھ ذرا الرجل کو جوڑتے جائیں، اغزو پہلا آپ نے کیا صیغہ لکھا تھا جمع مذکر کا، جی اس کے ساتھ ذرا الرجل ملا دیں ساتھ، کیسے پڑھیں گے ملا کر، اغزو الرجل کیا پڑھیں گے، دیکھا الگ کلمے کو اس کے ساتھ جوڑا تو واو کو کیا کر دیا آپ نے، اجتماع ساکنین کی وجہ سے گرا دیا، اب کیا پڑھ رہے ہیں آپ، اغزو الرجل کیا پڑھ رہے ہیں، اسی طرح اگر اس کے ساتھ نون ثقیلہ یا خفیفہ ملاؤ تو اس وقت بھی واو گر جائے گا، جن کے ساتھ ضمیر بارز آئے ان کے ساتھ نون ثقیلہ یا خفیفہ کو اس طرح جوڑنا ہے جیسے کس کو جوڑا جاتا ہے، منفصل کلمے کو، اور منفصل کلمہ ایک الگ کلمہ ہم لائے الرجل اغزو کے ساتھ جوڑا، کیا آپ نے واو کو گرا دیا، تو نون ثقیلہ بھی کس کی طرح ہے، ان صیغوں میں ضمیر بارز آ رہی ہے، ان میں نون ثقیلہ بھی خفیفہ بھی کلمہ منفصلہ کی طرح ہے، اور کلمہ منفصلہ کے ساتھ ان کو جوڑتے ہوئے کیا کرتے ہیں واو کو گرا دیتے ہیں، تو واو گرا دیا کیا آیا، اغزن کیا پڑھیں گے، اور اغزن خفیفہ میں پڑھیں گے، اغزن ثقیلہ میں پڑھیں گے، اغزن، صورت سمجھ میں آئی بھائی، اور دیکھیے وہاں الرجل کے ساتھ جوڑتے ہوئے لفظوں سے واو گرتا تھا، کتابت سے نہیں گرتا تھا، اغزو الرجل لکھتے تھے آپ، لیکن پڑھتے کیا تھے اغزو الرجل، لیکن یہاں پر کتابت سے بھی گرا دینا ہے کلمے، صورت سمجھ میں آئے، تو اغزن نہ پڑھیں گے، اگلا صیغہ کیا ہے ارمو، اس کے ساتھ ذرا الرجل ملاؤ کیسے پڑھو گے، ارمو الرجل یہاں بھی واو گر گیا، لہذا انہوں نے ثقیلہ یا خفیفہ ساتھ ملاؤ تو بھی اسی طرح کریں گے، کیا کریں گے ارمن یا ارمن، واو گر گیا، آگے کیا ہے اخشو، اخشو کے ساتھ ذرا الرجل ملاؤ اخشو الرجل، یہاں واو نہیں گرے گا کہ واو سے ماقبل مفتحہ ہو تو وہ نہیں گرتا، ماقبل ضمہ ہو تو کیا کر جاتا، کیا کرتے ہیں واو کو، ایر مو میں واو سے ماقبل ضمہ تھا، اغزو میں بھی واو سے ماقبل ضمہ تھا، وہ واو گر گیا تھا اجتماع ساکنین کی وجہ سے، لیکن اگر واو سے ماقبل فتحہ ہو اور اجتماع ساکنین آ جائے تو پھر واو کو کیا دے دیتے ہیں، حرکت دے دیتے ہیں، کیا دیتے ہیں، تو ایک شو کو الرجل سے جوڑیں کیا پڑھیں گے، ایک شعور رجولا کیا پڑھیں گے، تو لہذا آپ یہ تو نون ثقیلہ بھی اسی طرح جوڑیں یا خفیفہ تو اب بھی اسی طرح کریں گے، کیا پڑھیں گے اخشبن اور اخشبن، صورت سمجھ میں آ رہی ہے، اچھا آگے آئیں بھائی، واحد مؤنث مخاطبہ کے اندر پہلا صیغہ آپ نے کیا لکھا
اغزی، اس کے ساتھ ذرا الرجل کلمہ منفصلہ جوڑو، کیسے پڑھیں گے؟ اغزر رجولا، یا کیا ہوئی؟ گر گئی، تو نون ثقیلہ خفیفہ بھی ملائیں تو کیسے پڑھیں گے؟ اغزن اور اغزن، یا گر جائے گی. اور آگے کیا ہے؟ ارمی، اس کے ساتھ ذرا الرجل جوڑیں، کیسے پڑھتے ہیں آپ؟ ارمی رجولا، یا کیا ہوئی؟ گر گئے، تو نون خفیفہ یا ثقیلہ ملاتے ہوئے بھی یا گر جائے گی، کیسے پڑھیں گے؟ ارمنا یا ارمن. سورت سمجھ میں آئی؟ آگے کیا ہے؟ اخشے، اخشے، اس کے ساتھ الرجل جوڑیں، کیسے پڑھیں گے؟ اخشے الرجل، یہ دیکھا یا سے ماقبل فتحہ ہو پھر نہیں گرے گی، ہاں ماقبل کسرہ ہو تو گر جاتی ہے، تو اخشے الرجل. اب اس کے ساتھ ذرا نون ثقیلہ ملاؤ تب بھی اسی طرح پڑھیں گے یا نہیں گرائیں گے، کیا پڑھیں گے؟ اخشین اور اخشین، خفیفہ کے اندر. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور آگے ضمیر مستتر کے اندر کیا کرتے ہیں بھائی؟ نون ثقیلہ خفیفہ ملاتے ہوئے کہتے ہیں اس میں ایسا معاملہ کرتے ہیں جیسے متصل کے ساتھ معاملہ کیا جاتا ہے. کس کے ساتھ؟ متصل یعنی جزء کلمہ کے ساتھ جیسے معاملہ کیا جاتا ہے وہی معاملہ کیا جائے گا، جیسے یہ جزء کلمہ ہو، جیسے نون ثقیلہ خفیفہ کیا ہو. بھائی دیکھو پہلا صیغہ کیا ہے؟ اغزو، گردان سناؤ بھائی، اغزو، دیکھا اغزو اغزوا، آپ نے الف ملایا ساتھ، تثنیہ کا صیغہ لائے، اور یہ الف کیا ہے؟ تثنیہ کی ضمیر ہے، اور یہ جزء کلمہ کی طرح شمار ہوتی ہے یا الگ کلمہ شمار ہوتی ہے؟ یہ جزء کلمہ کی طرح شمار ہوتی ہے، یہ متصل کی طرح ہے، اور متصل جز ساتھ آ جائے تو وہ جو حرف محذوف تھا واپس آ جاتا ہے. وہ جو حرف محذوف تھا کیا ہوتا ہے؟ یہاں سے واو گرا ہوا تھا لیکن جب الف ساتھ جوڑا وہ واو واپس آیا، اور آپ نے کیا پڑھا؟ اغزوا. جی اسی طرح ارمی، اس کی تثنیہ کیا آئے گی؟ ارمیا. دیکھا الف جزء کلمہ کی طرح شمار ہوا اور تو وہ یا جو حذف تھی وہ دوبارہ واپس آ گئے. اسی طرح اخشا، تثنیہ کیا آئے گا؟ اخشیا. دیکھا الف جزء کلمہ کی طرح ہے تو وہ یا محذوف کیا الف جی یا کیا آ گئے، یہاں سے جو حذف ہوئی تھی واپس آ گئے. تو ان کے تو جیسے یہاں پر جزء کلمہ متصل کے لانے کی وجہ سے، بھائی متصل سے مراد الف تثنیہ ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو جیسے متصل یعنی الف تثنیہ کو لانے کے ساتھ جو معاملہ کیا جاتا تھا، نون ثقیلہ خفیفہ لاتے ہوئے بھی وہی معاملہ کیا جائے گا، یعنی وہ جو حرف محذوف تھا وہ کیا ہو جائے گا؟ دوبارہ واپس آ جائے گا. تو لہذا اغزو تثنیہ کیسے بناتے تھے؟ اغزو کی اغزوا. جی اب بس آخر میں الف کو ہٹا کر نون ثقیلہ خفیفہ ملا دو، کیا پڑھیں گے؟ اغزوان یا اور خفیفہ میں اغزوان. سورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اور اسی طرح ارمی، اس کو تثنیہ کیا پڑھتے تھے؟ ارمی یا، بھائی الف ہٹا کر کیا لگا دو؟ نون ثقیلہ خفیفہ، تو کیسے پڑھیں گے؟ ارمیان اور ارمیان. اور جی اخشا، اس میں الف کیسے آتا، تثنیہ کیسے آتا تھا؟ اخشایات. اسی طرح نون ثقیلہ خفیفہ میں بھی یا واپس آ جائے گی، کیا پڑھیں گے؟ اخشیان اور اخشیان. سورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو بھائی جن کے آخر میں ہے ضمیر بارز، ان کے ساتھ نون ثقیلہ خفیفہ جوڑتے ہوئے ایسا معاملہ کیا جائے گا جیسے کوئی منفصل کلمہ ساتھ جوڑا جا رہا ہے، اور جن میں ہے ضمیر مستتر، ان کے ساتھ نون ثقیلہ خفیفہ جوڑتے ہوئے ایسا معاملہ کیا جائے گا جیسے متصل حرف متصل جز ہی کو کیا کیا جا رہا ہے، کلمے کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھی طرح سب کو بات سمجھ میں آئی بھائی؟ کہتے ہیں وہما، نون ثقیلہ اور خفیفہ جو ہیں، فی غیرہما، علاوہ تثنیہ کے اور جمع مؤنث کے، مع ضمیر البارز، کس کے ساتھ بھائی؟ ضمیر بارز کے ساتھ، کل منفصل، یہ کس کی طرح ہے؟ منفصل کلمے کی طرح ہے. جی
سمجھ میں آیا کہ وہ حرف کو حذف کیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا، تو اس میں منفصل کلمے کے ساتھ کبھی حذف کرتے ہیں کبھی نہیں کرتے، اسی کے مطابق معاملہ کیا جائے گا. فَإِن لَمْ يَكُنْ، اور اگر ضمیر بارز ساتھ نہ ہو، فَقَلْ مُتَّصِلِ، تو پھر وہ نون کس کے مثل ہے؟ متصل کلمہ کی مثل ہے. جی. وَمِنْ سَمَّ، اور اسی وجہ سے قِيلَ کہا گیا ہے حَلْ تَرَيَنَّ، کیا کہا گیا ہے؟ اب کچھ مثالیں ذکر کر رہے ہیں صاحب کافیہ بھائی، دیکھا کتنا مشکل قانون انہوں نے آسان مختصر سے مختصر عبارت میں ذکر کر دیا. تو اسی وجہ سے کہا گیا ہے حَلْ تَرَيَنَّ، تَرَيَنَّ اصل میں تھا ترا، ترا ترا کون سا صیغہ ہے؟ جی واحد، جی واحد مؤنث غائبہ کا بھی صیغہ یہی ہے، اور واحد مذکر مخاطب کا بھی یہی ترا. اچھا بھائی اب آپ مجھے بتائیے ضمیر یہاں بارز ہے یا مستتر ہے؟ ترا کے اندر ضمیر مستتر ہے، اور ضمیر مستتر ہو تو پھر کیا معاملہ کیا جاتا ہے؟ متصل والا معاملہ کیا جاتا ہے. اب ترا کی تثنیہ لاؤ، ترا یا، دیکھا اب نون بھی اسی طرح آ جائے گا، ترا ین اور ترا ین، صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اسی لیے کہا گیا حل ترا ین. جی ترون، یہ جمع ہے، اصل میں کیا تھا؟ ترون، کیا تھا؟ ترون، نون اعرابی تو گرا. پھر بھائی تراؤ کے آخر میں ضمیر بارز ہے یا ضمیر بارز نہیں ہے بھائی؟ جی ضمیر بارز، ضمیر بارز ہے. اچھا تو یہ تراؤ نہ تھا، یہ کیا تھا؟ جمع مذکر، جمع مذکر بھائی، جمع مذکر، کون سا جمع مذکر ہے؟ جمع مذکر حاضر. پھر کیا کیا گیا بھائی؟ نون عربی تو گرے گا، آگے پھر ضمیر بارز آ رہی ہے، اور ضمیر بارز ہو تو پھر کیا معاملہ کیا جاتا ہے؟ منفصل والا. تو ترو، ذرا اسے نون اعرابی گرائیں بھائی، کیسے گرائیں گے؟ لم اوپر لے آؤ، لم ترو، نون اعرابی گر جاتا ہے یا نہیں؟ جزم کی حالت جزمی میں لم ترو. اب لم ترو کے ساتھ ذرا الرجل ملا کے بناؤ بھائی، لم لم، دیکھا واؤ سے ماقبل ضمہ ہوتا تو واؤ نے گر جانا تھا، لیکن واؤ سے ماقبل ضمہ نہیں، نہیں گرے گا. تو کیسے پڑھیں گے؟ لم ترا الرجلا، لم ترا الرجلا، تو نون خفیفہ ثقیلہ میں بھی اسی طرح پڑھیں گے. کیا پڑھیں گے؟ ترون یا ترون، صورت سمجھ میں آئی؟ تو یہی صیغہ لکھا ہے وحال ترون. جی وترین، یہ کس سے بنا ہے؟ واحد مؤنث مخاطبہ سے. ترائینا کیسے گردان ہے؟ ترا ترایا، ترا ترایانی، تراؤنا ترائینا. اچھا یہ ترائینا واحد مؤنث مخاطبہ. پھر بھائی نون عرابی تو گرتا ہے، بس ذرا نون عرابی کو گراؤ درجہ عبارت میں. لم ترائے، کیا ہوا؟ لم ترائے. اب اس کے ساتھ ذرا الرجل کو جوڑو، کیسے جوڑیں گے؟ لم تارا یہ راجولا، یا گری نہیں گری، تو نون ثقیلہ خفیفہ کے ساتھ بھی نہیں گرے گی، کیونکہ ضمیر بارز آ رہی ہے، تو منفصل والا معاملہ کریں گے. لم تارا یہ، لم تارا یہ راجولا آیا، تو یہاں بھی تارا ین نہ آیا، دیکھا یعنی گری بھائی، تارا ین. جی اور آگے اغزونا بھائی، یہ اصل میں بنا ہے اغزو امر سے، امر بھائی، اور بتلائیے واحد مذکر حاضر اغزو ضمیر بارز ہے، اس میں ضمیر مستطیر ہے، ضمیر مستطیر ہے، اور ضمیر مستطیر ہو تو پھر کون سا معاملہ کرتے ہیں انہیں ثقیلہ خفیفہ کے ساتھ؟ متصل والا، یعنی وہ جو حرف محذوف ہوتا ہے وہ واپس. آج اغزو کی تثنیہ بناؤ، اغزو وا، تو انہوں نے ثقیلہ خفیفہ میں بھی وہ واپس آیا گا نون، اور کیسے پڑھیں گے؟ اغزو ون، اور اغزو ون، تو اغزو ون نہ آیا، اور آگے کیا آیا؟ اغزن. اچھا یہ کون سا صیغہ ہے؟ جمع مذکر،
اغزو اغزوا اغزو واو آ رہا ہے، ضمیر بارز ہے مستطیر ہے بھائی، ضمیر بارز ہے، اور ضمیر بارز ہو تو کون سا معاملہ کرتے ہیں انہوں نے ثقیلہ خفیفہ کے ساتھ، منفصل والا، اغزو کو الرجل کے ساتھ ذرا جوڑو، اغزو الرجل واو گر گیا تو یہاں پر بھی واو گر جائے گا، اغزن یا اغزن، جی آگے کیا ہے اغزن، جی یہ کس سے بنا ہے؟ واحد مؤنث مخاطبہ سے، اغزو اغزوا اغزو اغزی، یہ اغزی واحد مؤنث مخاطبہ کا صیغہ ہے، جی ضمیر بارز ہے یا مستطیر ہے؟ جی بارز ہے، یا ضمیر ہے، اور بارز ہو تو منفصل کلمے والا معاملہ کرتے ہیں، اس کے ساتھ ذرا الرجل جوڑو، کیسے پڑھیں گے؟ اغزر رجل، یا گر جاتی ہے، لہذا یہاں پر بھی یا گر گئی بھائی، اغزن یا اغزن پڑھیں گے، صورت سمجھ میں آ گئے اچھی طرح سب کو بھائی؟ چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.